جی بالو پانچ رن چاہیے پیس اچھی دو گریز پر موجود مشتاق کو ابھی بالنگ کے لیے اور بال کی اور فیصل نے کھیلا ہے لیکن دیکھنا پڑا کہ کیا ہوتا ہے اور دو رن بنانے میں کامیاب ہوتا ہے یعنی آؤٹ فیصل سدھو آؤٹ پانچ بال اور چار رن چاہیے رضوان کامیاب اور آؤٹ چار بال ہو چار رن چاہیے ادریس ڈرٹو گریز پر موجود اور مشتاق ابھی بالنگ تین بال تین وکٹ نے بھی زیرو رنس کیا تین بالوں پر تین وکٹ لیے مشتاق کو ابھی نے تین بالوں پر چار رن چاہیے چار بالوں پر چار آؤٹ ہوئے ریکارڈ بن گیا چار بالوں پر چار ریکارڈ چھ بالوں پر پانچ رن چاہیے تھے لیکن چار بالوں پر ایک رن دے دیے ابھی دو بالوں پر چار رن چاہیے اور ایک وکٹ باقی ہے دیکھنا پڑا کہ کیا ہوتا ہے چار رن بنا